जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। आज 19 रमज़ान है और आज का वो दिन है जब ये कहा जा सकता है कि तारीख़ इस्लाम में मस्जिद पे होने वाले सबसे पहले के जो दहशतगर्दी का वाक़या था वो आज के दिन पेश आया जब मौला कायनात फजर की नमाज के लिए मस्जिद कूफा में मौजूद थे और उनको ज़रबत लगी थी। तो आज से लेके इंशाल्लाह परसों तक ये 3 दिन अय्याम अली भी हैं। अल्लाह करे जहाँ जहाँ अज़ादार निकल रहे हैं, जहाँ जहाँ प्रोसेशंस हो रहे हैं, ये तमाम तर बखैर व आफियत जो है वो सर अंजाम हो। आज का जो हमारा 19 का जो टॉपिक है वो 2 चीज़ों पर है। एक तो देखें इंशाल्लाह रात से लोग इत्तिकाफ़ पे भी बैठ जाएंगे और बड़ी खुशी होती है जब हम देखते हैं कि जब यंग लोग जो हैं वो ज़्यादातर इत्तिकाफ़ में बैठ रहे होते हैं और जब यंग बच्चियों को देख रहे होते हैं कि वो जिस तरह से बढ़ चढ़ के तरावियों का एहतमाम कर रहे होते हैं तो दिल को बड़ी खुशी महसूस होती है। लेकिन साथ में क्योंकि तरावी के वाले से बात कर रहे हैं, तरावी के इत्तिकाफ़ के वाले से बात कर रहे हैं तो तैयारियाँ क्या होनी चाहिए और साथ में अगर हम अच्छे बच्चों की बात कर रहे हैं, फर्माबरदार बच्चों की बात करें तो दूसरा जो हमारा टॉपिक है वो ना फर्माबरदार औलाद का भी है, क्योंकि इसके साथ हम देखते हैं कि बच्चे दीन से बहुत दूरी इख्तियार कर रहे और माँ बाप को भी नहीं सुनते। जी बहुत शुक्रिया मदिया। मैं सबसे पहले अपने नाजरीन को खुशामदीद कहूँगा। नाजरीन, जिस तरह से इंट्रोडक्शन करवाया और बिल्कुल एक इम्पॉर्टेंट बात भी ये बताई कि सबसे पहले जो दहशतगर्दी का वाक़या हुआ मस्जिद में वो तारीख़ का हवाला जो दिया इन्होंने, बिल्कुल दुरुस्त बात है। ये एतिकाफ़ के हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे और आज 19वां रोज़ा है यानी कि 20वीं शब है। तो जो मुसलमान हैं वो 21वीं शब जिस दिन होती है यानी कल का जो रोज़ा है उसमें गुरूब आफ्ताब से पहले पहले वो मस्जिदों में जाएंगे और ज़ाहिर है कि आज की अगर ये ट्रांसमिशन वो देख रहे हैं तो उन्हें तैयारी का भी पता चल जाएगा, एतिकाफ़ के आदाब क्या हैं, एतिकाफ़ के शराइत क्या हैं, उन पर हम बात करेंगे। और साथ ही साथ हम ये भी गुफ्तगू करेंगे कि जो माँ बाप और औलाद का जो रिश्ता होता है उसमें जब प्रॉब्लम उस वक्त आती है कि जब औलाद जो है वो उनकी नाफरमानी करती है, उनके साथ जो है वो ऊंची आवाज़ में बात करती है, जैसा कि अभी आपने आयात सुनी, तो इस पर भी ज़रा गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ इस वक्त तशरीफ़ रखते हैं जवाद भाई हमारे मौजूद हैं और मेरे ख्याल में नूर रहमानी भाई जो है वो अभी शायद रास्ते में है क्योंकि आज ट्रैफिक बहुत जैम है, तो इस वजह से नूर रहमानी भाई अभी हमें ज्वाइन कर लेंगे। उसके साथ साथ आयशा मौजूद है हमारे साथ और जवेरिया हमारे साथ मौजूद है। जी आपका पहला सवाल। बिल्कुल जी, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। इस्लाम से पहले तो अस्सलाम वालेकुम जवाद भी, क्योंकि कल से लोग इत्तिकाफ़ में बैठना शुरू कर देंगे। इत्तिकाफ़ की तैयारियों में क्या कुछ चीज़ें आ जाती हैं और उसके आदाब क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि अभी इब्तिदान ज़ुबैर भाई ने बताया कि ट्रैफिक आज बहुत ज़्यादा जाम है, तो वैसे भी कोई नई तो बात नहीं है, ये तो हम इसके आदी हो चुके हैं। लेकिन मैं एक जुमला ये भी कहना चाहूँगा, जहाँ ट्रैफिक के रूल्स हैं और दीगर जो ट्रैफिक के ज़िम्मेदार अहबाब खड़े हुए ज़िम्मेदारी अंजाम दे रहे हैं, वहाँ लोगों को भी कम अज़ कम ये सोचना चाहिए कि वो रूल्स को फॉलो तो कम से कम करें। अपनी लेन से निकल के दूसरी लेन में आ जाना वो और ज़्यादा स्टक कर देते हैं, तो सारा मलबा जो है इंतजामिया पर डाल देना ये भी कहीं का इंसाफ नहीं है। कुछ जिम्मेदारी लोगों की भी है, तो हम ये चाहते हैं कि जो रूल्स अभी रिसेंटली हमारे यहाँ बनाए गए उन पर सख्ती से दोबारा अमल दरामद भी हो ताकि इस तरह के प्रॉब्लम से मजीद बचा जाए। हम तो चलिए एक प्रोग्राम में पहुंच रहे थे, खुदा न खास्ता कोई इमरजेंसी की कैफियत में घर है तो वो भी बहरहाल मसाइल होते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये मसाइल भी हल फरमाए। जैसे कि आपने बयान फरमाया कि यकीनन आज शब ज़रबत भी है और मौला कायनात से मंसूब तारीखों का भी आगाज़ हो रहा है। एतिकाफ़ का उन्वान है और बहुत अच्छा किया कि ये उन्वान हमने इब्तिदान ही रख लिया ताकि इसके मसाइल लोगों तक पहुँच जाएँ। देखिए, एतिकाफ़ को लुगत में फरमाया जाता है कि अल्लुब्सु फिल मस्जिद बेक़स्दिल इबादत है। मस्जिद का एक कोना संभाल लेना इबादत की क़स्द से। ये लफ्ज़ बड़ा अहम है, बेक़स्दिल इबादत है, यानी मोबाइल चलाने की गर्ज से नहीं, घर वालों से तंग आके कोई काम ना कहें इस गर्ज से नहीं। ये होते हैं लोगों के काम, बस वहाँ जाऊँ सुकून, वहाँ पे बैठक बनाने के लिए नहीं कि वो लोग गपशप करने आ जाते हैं। नहीं, बेक़स्दिल इबादत है। फुक़हा ने लिखा इबादत का क़स्द हो तो वहाँ पे बैठना वो उसके लिए कारगर है। एक बात। दूसरी बात यह कि एतिकाफ़ देखिए फ़ी नफ्से ही जो है मुस्तहब है, लेकिन एतिकाफ़ माह मुबारक रमज़ान के आखिरी अशरे के अंदर जो है। नूर भाई अस्सलाम वालेकुम जी, नूर भाई ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है जी। तो एतिकाफ़ जो है वो आखिरी अशरे के अंदर माह मुबारक रमज़ान में होता है और उसका सबब भी ये है कि चूँकि ताक रात आखिर के अशरों में भी आ रही होती हैं, तो एक फ़लसफ़ा शायद उसका ये भी हो कि बंदा अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मेहमानी में हाजिर होकर उसके घर में उसकी रहमत का तालिब हो और एक ख़ास कैफियत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला से लव लगाए। अच्छा, एतिकाफ़ देखिए फ़ी नफ्से ही तो मुस्तहब है, लेकिन ये चंद चीज़ों से वाजिब भी हो जाता है।
اگر ایک شخص نظر مانے اور وہ نظر کا لفظ کہے کہ میرا فلاں کام اللہ کر دے تو میں اعتکاف کروں گا، اب یہ واجب ہو جائے گا. ایک شخص نے قسم اٹھائی عہد تو علیہ، مثلا میں اپنے آپ پر عہد کرتا ہوں کہ اللہ میرا فلاں کام کر دے تو میں اعتکاف کروں گا، تو وہ واجب ہو جائے گا. اسی طریقے سے اگر وہ اجرت پہ اعتکاف کر رہا ہو، کسی نے اپنے والدین کے ایصال ثواب کے لیے اگر اس کو اجرت دی ہے تو اب یہ ابھی اس پہ واجب نہیں تھا، لیکن اب چونکہ اس نے اجرت لی یہ اس پر اجارے کے طور پہ واجب ہو جائے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اعتکاف ایک ایسی اہم عبادت ہے کہ اپنی یوں سمجھیے روحانیت کو بوسٹ کرنے کے لیے کہ آپ اللہ کی رحمت سے قریب تروں اس کے گھر کے مہمان ہوں، تو وہاں زیادہ سے زیادہ وقت عبادات، تلاوت قرآن اور جو علمی مذاکرے ہوتے ہیں ان میں اگر صرف کریں گے تو اعتکاف کا فائدہ ہے. لیکن وہاں بھی گپے اور اگر موبائل پہ لوڈو اور اس ٹائپ کی چیزیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ٹائم تو پاس ہو جائے گا، اعتکاف نہیں ہو پائے گا. یہ بڑی ذمہ داری والی بات ہوگی کیونکہ اکثر لوگ فون باقی رکھتے ہیں. اور زبیر بھائی میں نے لوگوں کو سنا وہ کہتے ہیں جی ہم تو سو گئے تھے وضو کے، اعتکاف میں سونا بھی عبادت ہے. نہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ سونا بھی عبادت ہے، لیکن اعتکاف کے اپنے بھی کچھ آداب ہیں. آپ ان آداب کے کو ملحوظ نہیں رکھیں گے تو ظاہر ہے اعتکاف کی عبادت میں خلل پڑے گا اور اس میں بھی ڈسٹربنس آئے گی. مفتی صاحب میں جاننا چاہوں گا کہ اعتکاف کے تھوڑے سے کچھ شرائط میں موٹی شرائط بتا دیجیے آپ، اور اسپیسیفکلی اس حوالے سے کہ جب ہم اعتکاف کرتے ہیں آج کل ایک اور بھی ٹرینڈ ہے، اجتماعی اعتکاف والا ٹرینڈ بھی ہے کہ جی وہاں پہ ایک بہت بڑا گروپ ہوتا ہے، وہ اعتکاف کرتے ہیں، کھانا پینا بھی ساتھ چل رہا ہے، پھر گپ شپ بھی ہو رہی ہوتی ہے، تو وہ اعتکاف کی جو روح ہے وہ نکل جاتی ہے. میں یہ تو نہیں کہوں گا اعتکاف جائز نہیں ہوتا، یہ تو ایک بڑی بات ہے کہنا، بٹ اس کی روح نکل جاتی ہے. اس حوالے سے کچھ احمد و صلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید والعاکفین ورکع السجود، صدق اللہ العظیم و صدق رسولہ النبی الکریم. تمام تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے اور درود و سلام اللہ کے رسول، ہم سب کے آقا، ہم سب کے مولا تاجدار مدینہ، تاجدار ختم نبوت حضور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اللہ کی رحمتیں، برکتیں، عظمتیں، رفعتیں ان پر نازل ہوں کہ جن کا ذکر کرنا بھی ثواب ہے، جن سے محبت کرنا ایمان کی نشانی ہے، اور جن کی محبت میں مر جانا ایمان کی کامل نشانی ہے. مولا کائنات سیدنا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم. اب آئیے، آپ نے بڑا پیارا سوال کیا، میں قرآن سے پوچھتا ہوں اور پھر وہ جواب موٹی شرائط. بالکل ٹھیک. قرآن کہتا ہے اللہ یجتبی الی من یشاء و یہدی الی من ینیب. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس طرح آپ کا گلدستہ ہو تو آپ اپنی دکان میں خوبصورت مہکتے ہوئے پھولوں کو گلدستے میں جوڑ دیتے ہیں، اسی طرح اللہ نظر ڈالتا ہے اور جس کے دل محبت سے، ایمانی سے مہک رہے ہوتے ہیں اسے اپنے گھر کا مہمان بنا دیتا ہے. اعتکاف کا مطلب ہوتا ہے ٹھہرنا، یا پھر ایک معنی اور بھی کر سکتے ہیں کہ دھرنا دے کے بیٹھ جانا اللہ کی بارگاہ میں کہ اے اللہ تو ہماری بخشش و مغفرت فرما. اعتکاف واجب ہے، جس طرح میرے بھائی نے بتایا. اعتکاف سنت موقدہ علی الکفایہ ہے، اور اعتکاف نفل ہے، یعنی کسی شخص نے نظر مانی تو وہ واجب ہے، جس طرح بات ہو چکی ہے. پوری سوسائٹی کے اندر کوئی بھی اعتکاف میں نہیں بیٹھتا، سب گناہ گار ہوں گے. ایک شخص بیٹھ جاتا ہے تو علی الکفایہ سب کی طرف سے کفایت ہو جاتی ہے، ورنہ پوری سوسائٹی گناہ گار ہوگی. جی ضروری ہے، کیونکہ نبی علیہ السلام کی سنت موقدہ علی الکفایہ ہے. نفل اعتکاف یہ کہ جو کچھ شخص مثال کے طور پہ میں کام کرتا ہوں، جاب کرتا ہوں، یا میری بہنیں پروگرام دیکھ رہی ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ بیٹھیں ثواب پائیں، تو کچھ دیر کے لیے مرد حضرات مسجد کے اندر اور خواتین مسجد بیت اسے کہتے ہیں گھر کا وہ حصہ جہاں وہ نماز کے لیے اس کو مخصوص کر لیتی، مختص کر لیتی ہیں. وہاں بیٹھ کر اگر وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ذکر کرتی ہیں، اذکار کرتی ہیں، وظائف پڑھتی ہیں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں اجر عظیم عطا فرمائے گا. اور جہاں پہ انٹریکشن ہو، کیونکہ جیسے گھروں میں جو خواتین بیٹھی پھر وہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ نہ آپ ان کو دیکھ بھی سکیں، تو کیا یہ صحیح ہے؟ میں اس کی بات کرتا ہوں. ابھی وہ ایک دم ذہن میں ایک بات آ گئی. آج جن کا دن آپ نے نام لیا، مولا کائنات کے پیارے لاڈلے بیٹے سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اس حدیث کے راوی ہیں. اس کو کنز الایمان کے نقل کیا. وہ کیا فرمایا میں نے اپنے نانا جان سے سنا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور فرمایا جو شخص اعتکاف کرتا ہے اسے حجتین و عمرتین، اللہ 2 حج کے برابر ثواب عطا فرمائے گا، 2 عمروں کے برابر ثواب عطا فرمائے گا. اور پھر
اہل بیت کے پھر ایک اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ اس کے راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ جو شخص اعتکاف کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو گناہوں سے پاک کر دیتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو گناہوں سے محفوظ فرما لیتا ہے۔ اب آپ کے سوال کا جواب، اب وہ خواتین جو جہاں مسجد بیت میں یعنی کہ گھر کے اس ٹکڑے میں جہاں وہ بیٹھ رہی ہیں تو وہ وہیں رہیں گی اور وہاں نہ وہ کسی سے فضول گفتگو کریں گی۔ اگر ان کو واش روم بھی جانا ہوگا تو وہ آواز لگا دیں، اور اگر واش روم میں کچھ علماء نے لکھا، امام ائمہ لکھا فقہا نے، کہ اگر وہ رک کے وہاں باتیں کرنا شروع کر دیں گے تو اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ اسی طرح وہ نوجوان میرے بھائی میرے بچے جو پروگرام دیکھ رہے ہیں، پہلی بات یہ کہ اپنا شیڈول بنائیے گا کہ مجھے سب سے پہلے نماز تہجد کو ادا کرنا ہے سب سے پہلے۔ اور تہجد کے حوالے سے یہ ہے، میں ایک جملہ عرض کروں گا، آپ کو پروگرام میں پہلے بھی کہا تھا، فجر وہ پڑھتا ہے جس سے جو اللہ سے محبت کرتا ہے، اور تہجد وہ پڑھتا ہے اللہ جس سے محبت کرتا ہے۔ تو تہجد کے بعد قضاء عمری ادا کیجئے، اس کے بعد اشراق تک بیٹھ جائیں۔ جو اشراق تک بیٹھا ہوتا ہے اور نوافل پڑھتا ہے اس کے بعد، اسے بھی اللہ تعالیٰ سالوں کی عبادت کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ ظہر کی نماز کے بعد پھر قضاء عمری، عصر سے مغرب قرآن پاک پڑھنا اور سرکار علیہ السلام پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد مغرب کے بعد 2 رکعت نماز نفل اور ایکسٹرا پڑھنی ہے، 6 رکعت ہو جائیں گی، 12 سال کی عبادت کا ثواب مل جائے گا۔ اس کے بعد عشاء کی نماز کے بعد پھر آپ کو نماز تراویح پڑھنی ہے، نماز شب پڑھنی ہے، اور پھر اللہ کا ذکر کرنا ہے۔ یہ شیڈول بنا لیں، انشاءاللہ جب اعتکاف سے باہر نکلیں گے اللہ کے بھی پیارے ہوں گے، رسول اللہ کے بھی پیارے ہوں گے۔ کیا خوبصورت بات ہے۔ اچھا، کیونکہ مجھے یاد پڑتا ہے جب گھر میں جب بڑی بہن تو جب کھانا بھی دیا کرتے تھے تو وہ نوک کرتے تھے، اور جیسے اگر میں بھی جا رہی ہوں تو پھر آپ فوراً غائب ہو جاتے تھے تاکہ وہ آپ کے درمیان پردہ حائل ہو جائے۔ لیکن ایک مجھے ذرا ایک شرعی مسئلے کے حوالے سے بتائیں، اگر خواتین کوئی اگر اعتکاف میں بیٹھی ہے، اور ویسے تو آف کورس تیاری کر کے بیٹھی گی، لیکن اگر مخصوص ایام آ جاتے ہیں پھر کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر مخصوص ایام میں مخصوصہ تو وہ اپنی جگہ کو چھوڑ دیں گی، اعتکاف ان کا ختم ہو جائے گا۔ اب اگر ابتدائی دنوں میں کفارہ تو نہیں ادا کرنا نہیں، اس کی قضا ہے، اس کی قضا اس طرح سے ادا ہوگی کہ ابتدائی ایام میں اگر مثال کے طور پر اس کے پاس رمضان کے دن باقی رہے ہیں تو صرف 1 دن کی قضا ہوگی، 10 دنوں کی قضا نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ اگر رمضان گزر جاتا ہے تو رمضان کے بعد بھی وہ اعتکاف کر سکتی ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ روزہ رکھنا ہوگا۔ جیسے مثال کے طور پر آج شب ہے، ٹھیک ہے، تو آج مغرب سے پہلے وہ ارادہ کر کے بیٹھیں گی، ٹھیک ہے، اور پھر یہ سحری کریں گی، روزہ رکھیں گی اور مغرب تک اس کو مکمل کریں گی۔ مغرب کی نماز کے بعد ان کا اعتکاف مکمل ہو جائے گا۔ اس بیچ اگر وہ اٹھ جاتی ہیں تو پھر دوبارہ سے 1 دن کی قضا ان کو کرنی ہوگی۔ ٹھیک ہے، یہ اس پہ کرنے۔ اچھا، یہ اس میں ذرا مجھے بتائیے گا کہ آئی ایم ناٹ شیور، میں کنفرم کرنا چاہ رہا ہوں، اعتکاف جو ہے، جو واجب اعتکاف جس کی انہوں نے بتائی نظر مانی ہے، منت مانی ہے، وہ تو ایک علیحدہ چیز ہے۔ یہ جو اعتکاف ہے یہ ایک نفلی عبادت ہے، عورتوں کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں۔ تو اگر یہ نفلی عبادت عورتیں کر رہی ہیں گھر میں، اور جس وجہ سے اعتکاف ان کا فاسد ہو گیا، ٹوٹ گیا، تو اس کی قضا کیوں ہوگی؟ تو نفلی عبادت تھی۔ میں آپ کو بتا دیتی ہوں، دراصل سنت موقدہ علی الکفایہ ہے یہ، ٹھیک ہے۔ اگر وہ نیت یہ کر کے بیٹھتی ہیں، کیونکہ وہ تمام کی طرف سے ہے نا کہ اگر وہ نہیں، وہ تو مردوں کے لیے اصل میں ہے، یہ ایسا عورتوں کے لیے بھی ہے؟ خواتین کے لیے بھی حکم یہی ہے، اگر وہ عذر شرعی میں آتی ہیں تو حکم یہی ہے کہ وہ اپنی 1 دن کی جو قضا ہے وہ لازمی اسے ادا کریں گی، اس سے ان کی چھوٹ نہیں ہے۔ ہاں، اگر نفلی اعتکاف ہے، مثال کے طور پر عام دنوں میں انہوں نے اعتکاف کیا ہے تو وہ اس میں کوئی اس کی پکڑ نہیں ہوگی، لیکن اس اعتکاف کے لیے سنت موقدہ علی الکفایہ کے لیے شرط یہ 10 دن کا، ہاں اگر اس میں یہ ہے کہ اگر وہ 3 دن کا کرتے ہیں یا اس طرح سے تو پھر ان پر گرفت نہیں ہے، لیکن سنت موقدہ علی الکفایہ کے اوپر شرط یہ ہے کہ وہ 1 دن کی قضا لازمی ہے۔ اور یہ اچھا مردوں کے لیے بھی ہے کہ کوئی شخص بہت بیمار ہو جاتا ہے یا کوئی خاتون بیمار ہو جاتی ہیں اور وہ اس جگہ کو چھوڑ دیتی ہیں، تو پھر حکم یہی ہوگا کہ وہ 10 دن کے بجائے 1 دن کی قضا کریں گے، جس میں روزہ بھی اس کا عائد ہے۔ جی اچھا، جیسے مرد روزے کے بغیر تو اعتکاف ہے ہی نہیں، وہ تو ہے ہی۔ جیسے مرد حضرات تو چلے وہ 10 دن رکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن جو خواتین جنہوں نے پورا گھر بھی سنبھالنا ہے، سحری کا بھی بندوبست کرنا ہے، افطاری کا بھی کرنا ہے، تو اب ان کے پاس اگر ٹائم کم ہے، وہ اگر 3 دن کا اعتکاف بیٹھتی ہیں، اور اگر اسی گھر کا مرد جو ہے وہ 10 دن کا اعتکاف میں بیٹھے، کس کا افضل ہوگا؟
देखिए इसमें ये बताएं जरा। मैं आपको बताऊं? जी आप। मैं बताती हूँ। नबी पाक लेकिन आपने जवाब लेना है, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पास सहाबियात आई और सहाबा कहते हैं कि इससे पहले इस नौयत का सवाल नहीं आया था रसूल के पास। उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्द जिहाद भी करते हैं, नमाज भी जमात के साथ पढ़ते हैं, ख़वातीन तो इतने बड़े अजर से महरूम रह जाएंगी। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इनका खाना बनाना, इनके घर का काम करना, ये तमाम उसके बराबर है जो मर्द किया करते हैं, जिहाद से भी अफजल है। तो अगर वो खाना भी बनाती हैं तो अजर बहुत है। अब वहाँ सब चीज़ें करके 3 दिन बैठ गए तक आपने बताया। मैंने बहुत अच्छा कहा, लेकिन इससे तो ये भी पता चल गया कि वो ख़वातीन जो सिर्फ ऑर्डर कर करके मंगाती रहती हैं, ख़ुद से कुछ नहीं बनाती हैं, तो वो यकीनन इस अजर से महरूम है। तो ये मैंने ज़रा मज़ाक़ का है। अगर एक हमआहंगी के साथ काम हो रहा है तो वो पसंद है। असल नीयतों पे दारोमदार है, नीयतों पे दारोमदार है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमसे अहसनो अमल कहा है, अक्सरो अमल नहीं कहा है। ये 8 और 3 और 10 की कैलकुलेशन हमारे लिए हो सकता है उसके 3 दिन में वो तकवा परहेजगारी हो कि अल्लाह वो कबूल कर ले, और वो सकता है वो मस्जिद में जो 10 दिन बैठ के गप्पे लगा रहे हैं और लूडो खेल रहे हैं और सारी गीबतें कर रहे हैं बैठ के, हो सकता है उनके वो 10 दिन खुदा से कबूल ना करे। ये खुदा का लुत्फ है कि वो किसका कबूल करे, किसका कबूल ना करे। सर एक जुमला और कर दूं, वो औरत जो रोज़े रखती है, वो औरत जो अपने शरई हुदूद की पाबंदी करती है, वो औरत जो अपने बच्चों की परवरिश करती है, वो औरत जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात पर चलती है, अल्लाह ताला जन्नत के 7 दरवाजे खोल देगा। और हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और इसको इमाम राजी ने तफसीर के अंदर नकल किया कि वो कोई भी शख्स जब खाना बना रहा हो और अल्लाह का जिक्र करे, वो खाना उस वक्त तक हजम नहीं होता जब तक खाने वाले की बख्शिश न करवा दे। तो अल्लाह ने औरतों को वो अजर अजीम अता फरमाया। ठीक है जी। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, फिर दूसरे टॉपिक पे आएंगे, कहीं में जाएगा और आपकी कॉल्स भी।